नाज़रीन, इस वक्त मैं ग्लोबल पीस न्यूज़ GPN का नुमाइंदा मॉडल टाउन और ब्लॉक पार्क में बहुत खूबसूरत मौसम है और तकरीबन 14 डिग्री टेम्परेचर है इस वक्त। काफ़ी मौसम बदल गया है, सर्दी लग रही है और ख़ूबसूरत देखिए अभी हल्की हल्की बारिश भी हुई है और ये देखिए कैसा खुदा का निज़ाम है। खूबसूरत, बहुत खूबसूरत इस वक्त मौसम है और थैंक्स लॉर्ड, ऑलमाइटी लॉर्ड, खुदावंद का शुक्र है। खूबसूरत मौसम इस वक्त हम देख रहे हैं और लोग काफ़ी पार्क के अंदर सुबह सुबह सैर करने के लिए आते हैं, लेकिन आज बहुत कम है इसलिए कि आज ईद उल फितर है और ईद की वजह से अभी थोड़ी देर पहले अभी 6:15 हुए हैं, 6:30 तकरीबन, तो लोग नमाज पढ़ रहे हैं और मुख्तलिफ जगह पर इज्तिमा हो रहे हैं। तो अभी आप देखेंगे कितना ऊपर से देख रहे हैं, ये देखिए कितने ब्यूटीफुल, ये देखिए खूबसूरत बादल। और हमारी भी रूटीन है कि सुबह सुबह हम यहाँ वॉक करने आते हैं। आज ज़्यादा ज़रा मौसम बहुत खूबसूरत है इसलिए तो बस कह लें कि खुदाबंद की हम तारीफ़ ही करेंगे। और ये हमारे एक दोस्त हैं डॉक्टर इजाज़ साहब, ये भी वॉक के लिए, सर कैसे हैं, ये भी वॉक के लिए सर आए हैं और अभी हम सब मिलकर इनके साथ वॉक करेंगे। और सर कैसे हैं आप? मैं ठीक हूँ, शुक्र है। वेरी नाइस, आप बड़ी जल्दी आ जाओगे सर। हाँ बस मौसम अच्छा था, मैंने बहुत अच्छा सर, बहुत अच्छा। वैसे भी वॉक बहुत ज़रूरी है सेहत के लिए। डॉक्टर भी यही कहते हैं। जी डॉक्टर, तो आप खुद डॉक्टर हैं ज़ाहिर, आप तो वॉक करेंगे। तो अभी नाज़रीन हमारे चंद दोस्त और आने वाले हैं, फिर हम वॉक करने के बाद बैठ के कुछ आपस में बातचीत करते हैं, कुछ करंट अफेयर पे बात करते हैं। तो आज ज़रूर डॉक्टर इजाज़ साहब से भी बातचीत करेंगे और आपको फिर आज कुछ पाकिस्तान के जो सियासी हालात है, वो तो बहुत गर्म है लेकिन आज मौसम बहुत सर्द है, टेम्परेचर बड़ा अच्छा है। वेरी नाइस। वेरी नाइस, यस। नाज़रीन, इस वक्त हम मॉडल टाउन और ब्लॉक पार्क में वॉक कर रहे हैं। बहुत खूबसूरत मौसम है और मैं समझता हूँ कि ऐसा मौसम लग रहा है जैसे नवंबर का महीना शुरू हो गया है और ब्यूटीफुल। यहाँ मुझे तो सर्दी लग रही है जी डॉक्टर साहब, आप भी बताएं, आपने भी टी शर्ट पहनी? हाँ नहीं, ठंड महसूस हो रही है, मुझे ऐसी लग रही है जैसे हल्की बारिश हो रही है। यस सर, हल्की हल्की बारिश हो, ऐसे लग रहा है जैसे हम कोयटा या मरी में बिल्कुल बिल्कुल मरी का मौसम लग रहा है। मरी का मौसम लग रहा है, बिल्कुल सही है। और वॉक करते करते, अच्छा डॉक्टर साहब ये बताएं आप कि आज ईद उल फितर भी है और हाँ जी, पूरे पाकिस्तान के अंदर आज ईद मनाई जा रही है। बिल्कुल। कल सऊदी अरब और बहुत सारे ममालक हाँ जी, में कल मनाई गई, UAE वगैरह में। जी। तो आज पाकिस्तान में और मुख्तलिफ और मुल्कों में भी जी, तो आज ईद है। आज ईद है, तो आज आप मेडिकल लाइन से आपका तल्लक है, तो आपको भी छुट्टी हुई है या? नहीं जी, हमारी कहाँ से छुट्टी है, अच्छा, डॉक्टरों की कहाँ से छुट्टी। हाँ ये तो है, सही है। हमारा तो जो है ना हॉस्पिटल में ड्यूटी बल्कि डबल हो जाती है, जी क्योंकि सारे मुस्लिम भाई छुट्टी पे चले जाते हैं, जी तो हम उनके और करते हैं जी, वेरी नाइस। हाँ नाज़रीन, इस वक्त हम और ब्लॉक पार्क में वॉक करने के बाद यहाँ बैठे हैं और यहाँ डेली काफ़ी दोस्त बैठते हैं आके, लेकिन आज बारिश थी हल्की हल्की और मौसम बड़ा खुशगवार था, ठंडी हवाएं चल रही थी और बाज़ लोग ईद की वजह से भी आज छुट्टी है, 3 छुट्टियाँ पाकिस्तान में, वैसे तो 5 बन रही हैं, लेकिन जो आज सैटरडे है, हफ्ता है, इतवार और सोमवार, 3 दिन जो हैं लोग अपने अपने मसरूफियात, कुछ जिनकी हॉलीडेज़ है और आज बहुत कम जो है ना टर्न ओवर जो पार्क में है ना वो बहुत कम है,
تو ابھی ہمارے یہاں فرینڈ ہیں جو ہم آپس میں مختلف ٹاپک پہ بات چیت کرتے ہیں. تو ڈاکٹر اعجاز صاحب ہیں. جی ڈاکٹر اعجاز صاحب. جی اور ان کے ساتھ ایوب سردار صاحب ہیں, یہ بھی ہمارے واک فرینڈ ہیں. تو سب سے پہلے ہم جی کرنٹ افیئر پہ بات کریں گے آج کہ ملک میں بڑھتا ہوا جو مہنگائی ہے, جو اس وقت ہر چیز جو ہے آسمان سے باتیں کر رہی ہے. اور سب سے پہلے ڈاکٹر اعجاز صاحب آپ سے کہ کیونکہ ادھر لا اینڈ آرڈر کی جو پوزیشن ہے وہ بڑی پور ہے. آپ جب بھی کبھی کسی بھی شاپ پر جائیں تو ریٹ لسٹ ایک انہوں نے ٹیمپریری یا فارمیلٹی کے لیے لگائی ہوتی ہے, اور گورنمنٹ کا جو ریٹ ہے اس کے مطابق کوئی بھی چیز, چاہے وہ فروٹ ہے, چاہے وہ سبزی ہے, چاہے وہ گوشت ہے, کوئی بھی چیز جو ہے وہ آپ کو یہاں گورنمنٹ ریٹ پر نہیں ملے گی. اور ہر بندے کا اپنا ریٹ ہے. ایک بندہ وہ پیاز بیچ رہا ہے 100 روپے کلو, اور تھوڑی دیر آگے تھوڑا سا آگے آپ جائیں وہی بندہ 120 بیچ رہا ہے, اور ایک بندہ 150 بیچ رہا ہے. ایک پیج پر کوئی بھی نہیں ہے, نہ کوئی چیک اینڈ بیلنس کا یہاں پوچھنے والا کوئی نہیں ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ سب سے فیلئر جو ہے سب سے بڑا یہ گورنمنٹ کا ہوتا ہے. تو آپ بتائیں پہلے تو جو ہمارا فنینشلی کرائسس ہے پاکستان کے اندر, اور غریب طبقہ اسپیشلی جو وائٹ کالر اور سفید پوش لوگ جو ہیں, اور یہ پس رہے ہیں. امیر بندے کے پاس تو جو جس کے پاس پیسہ ہے اس کو تو کوئی پرابلم نہیں, چاہے پیاز 500 روپے کلو بھی ہو جائے یا گوشت 2000 روپے کلو بھی ہو جائے. تو آپ کیا اپنا موقف دیں گے کہ یہاں یہ فیلئر اسٹیٹ کا ہے کہ کوئی چیک کرنے والا نہیں ہے, اپنی من مرضی سے تمام دکانوں پر تمام جگہوں پر جو چیزیں فروخت ہو رہی ہیں؟ تو ڈاکٹر صاحب آپ کیا کہنا پسند کریں؟ نہیں جی, یہ بات نہیں ہے. بات اصل میں یہ ہے کہ یہ سارے لوگ جو ہے نا, جو مینجمنٹ ہے ہی کوئی نہیں, پوچھنے والا ہے ہی کوئی نہیں. ایڈمنسٹریشن ہوتی ہے, نظر آتی ہے. جی جی, وہ آپ کو کہیں نظر آتی ہے, پھرتے ہیں آپ بھی, آپ ماشاء اللہ اتنے سمجھدار ہیں, جی سارا جی. دن شہر میں پھرتے ہیں. تو میرا اپنا خیال ہے کہ ایڈمنسٹریشن نام کی تو چیز ہے ہی کوئی نہیں. بالکل. دوسرا یہ ہے کہ یہ جو آپ ریٹس کی بات کر رہے ہیں, ریٹس تو ہر بندے کا اپنا ہے. اگر میرا پاس کوئی چیز ہے تو میں کہوں گا میں ابھی بیچوں, آج ہی میں امیر ہو جاؤں. بے ایمانی ہاں ہم اس کو برا نہیں سمجھتے. ہاں جی, ہاں جی. ٹھیک ہے. اور جس دن یہ احساس ہو گیا نا کہ یہ بے ایمانی کرنی, آنیسٹی جو ہے, آنیسٹی ہے, اور اس کا جو ہے وہ مطلب احساس ڈیولپ ہو گیا, اس دن حالات ٹھیک ہو جائیں گے. ہر احساس مر چکا ہے یہاں, ضمیر بھی مر چکا ہے. احساس ضمیر, ہاں یہ دونوں بڑے مطلب کہ ہر بندہ کہتا ہے بس مجھے آ جائے, باقی جو مرضی پیسہ مجھے آ جائے جیسے بھی آئے, اور عام ہوئے لال ہوئے. وہ ڈاکٹر اعجاز صاحب, آپ دوسرے ممالک کو بھی دیکھتے ہیں, یورپ, امریکہ اور اسلامی ممالک وہ بھی, جو UAE ہے, اور یہ سارے بڑا ادھر ایک سیولائزڈ جو ہے وہ طریقہ کار ہے ان کا, جو وے آف لیونگ ہے, اور وہاں جو نظام ہے وہ بڑا آؤٹ اسٹینڈنگ ہے. ہر چیز کا جو ہے نا چیک اینڈ بیلنس ہے. ان ممالک سے ہم نے بڑا کچھ دیکھا ہے, سیکھا بھی ہے. لیکن پاکستان میں انفارچونیٹلی یہاں چیک اینڈ بیلنس جو ہے وہ نہیں ہے, نہ یہاں کوئی پرنسپلز ہیں, اصول ہیں. تو میں سمجھتا ہوں آج وہ قومیں کامیاب ہیں, امریکہ دیکھ لیں, یورپ دیکھ لیں, اور یہ اسلامی ممالک بھی دیکھ لیں, کہ وہاں ایک قانون ہے, اصول ہے, اور اس پر امپلیمنٹ بھی ہوتا ہے. پاکستان میں بدقسمتی سے نہ تو کوئی رول آف لا ہے. ابھی آپ دیکھ لیں, سپریم کورٹ کا دیکھ لیں آپ, پولیٹیکل جو ہماری لیڈرشپ نون لیگ اس وقت جو ہے وہ اقتدار ہے, تو سب سے سپریم جو ادارہ ہے وہ سپریم کورٹ ہی ہے, اور وہی جو ہے وہ سب کچھ کر سکتا ہے. ابھی آپ دیکھیں کہ جب عمران خان کی حکومت
میں صحافی ہوں اور ایز اے جرنلسٹ ہم نیوٹرل بات کرتے ہیں. ہمارا کسی پارٹی سے بھلا کوئی بھی آ جائے, ہم لوگ آپ دیکھیں یہی چیف جسٹس آف پاکستان, انہوں نے رات 12 بجے جب عدالتیں لگائیں اور عمران خان کو جو ہے وہ گھر بھیجا اور شہباز شریف صاحب جو ہے وہ وزیر اعظم بن گئے, تو وہی چیف جسٹس آف پاکستان اب ان کو کہہ رہے ہیں کہ 90 دن کے اندر الیکشن ہونے چاہیے, لیکن یہ اپنا پارلیمنٹ میں جا کر مختلف لیجسلیشنز کر رہے ہیں, مختلف یہ قانون سازی کر کے خود ہی یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم سپیریئر ہیں. تو آپ اس پر کیا موقف دیں گے؟ چیف جسٹس کی بات جو ہے وہ بڑی معتبر ہے اور ماننی چاہیے. بالکل جی بالکل, اگر سپریم کورٹ نہیں ہے تو پھر ملک بھی نہیں ہے. ملک بھی نہیں ہے, ویری نائس. لا جب آپ نے بات رول آف لا کی, رول آف لا, یس سر, ٹھیک ہے. قانون اگر ساری دنیا میں کوئی نظام چل رہا ہے نا تو وہ صرف ایک قانون کے مطابق چل رہا ہے. بالکل بالکل, ٹھیک ہے, ان کو پتہ ہوتا ہے یہ ہم غلط کام کریں گے تو ہمیں سزا ملے گی. یہاں فرق صرف یہ ہے کہ ادھر کیونکہ قانون ہی کو نہیں, سزا ہے ہی نہیں. ویری نائس. قانون لاگو ہوگا تو سزا بڑھے گی. بناتے ہیں قانون تو اس پہ عمل نہیں کرتے. اور بالکل نہ ہی انہوں نے کبھی یہ سوچا ہے کہ جو قانون ہم نے بنایا ہے اگر اس پر عمل کریں گے جی جی تو ہمارے جو معاشی حالات ہیں وہ بھی بہتر ہو سکتے ہیں. بالکل. لیکن یہ ہے کہ یہ ہر شخص جو ہے نا اپنی من مانی جو ہے نا وہ اس پہ چل رہا ہے. ابھی کل ہی ہم نے بازار کے اندر چینی 2 کلو خریدی ہے, انہوں نے 1 کلو چینی کا ریٹ جو ہے نا 120 روپے پر کے جی لگایا. اوکے. تو یہ جو مہنگائی جو ہے, نہ کوئی فوڈ انسپیکٹر ہے جو کہ ان کو جا کے چیک اینڈ بیلنس کرتا ہے. وہ جاتے ہیں اپنا مہینہ لیتے وہ ہیں, اپنے روٹین کے مطابق جو ہے وہ منتھلی لیتے ہیں اور بس اپنا جیب میں ڈالا, باہر میں جائیں لوگ. اس میں خاص طور پہ جو ہے نا جو امیر شخص ہے اس کو تو کوئی فرق نہیں پڑتا کیونکہ ان کے تو جیبیں بھری ہوتی ہیں, ان کے پاس سرمایہ کافی ہوتا ہے. انہوں نے تو جا کے آرڈر دینا ہوتا ہے کہ فلاں چیز جو ہے نا یہ ہمیں تول دو. اگر ریٹ بھی نہیں پوچھنا, ریٹ بھی نہیں پوچھتے, وہ تو صرف کہتے ہیں کہ یہ پیس ہمیں اتار کے دے دو. لیکن غریب آدمی جب 1 کلو یا آدھا کلو بھی خریدے گا تو اس کی جانچ پڑتال پہلے کرے گا. اچھا, آپ کی بات جو ایوب صاحب آپ کی بات جو ہے نا وہ بڑی مجھے اچھی لگی ہے کہ وہ کہیں گے کہ یہ پیس ہمیں اتار دیں. لیکن اگر ہم گہرائی میں جائیں نا تو اس ملک کے بھی پیس کیے گئے ہیں. جو ابھی آج اس وقت ملک میں جو فائنینشلی کرائسس ہے اس کی مین وجہ یہ ہے کہ ہمارے جتنے بھی سیاستدان آئے ہیں انہوں نے دونوں ہاتھوں سے جو ہے نا وہ لوٹا ہے اور اپنی انہوں نے جو پراپرٹیز بنائی ہیں, اپنی جو جائیدادیں بنا کے, ایسٹس بنا کے بیرون ملک وہ شو کی ہیں. اور یہ سارا کیس سپریم کورٹ میں لگا بھی تھا, آف شور کمپنیز اور مختلف کیسز. سارے پیسے جو ان کے پاس ہیں وہ ہمارے ہی ہیں, جی جی جی, لوٹ کے لے کے گئے اور کہاں سے. لیکن میں افسوس کے ساتھ کہ اس کے بعد یہ ابھی دیکھ لیں نیب کتنا پی ٹی آئی کے دور میں, عمران خان کے دور میں بڑا ایکٹیو تھا اور نیب نے بڑے بڑے لوگوں کا جو ہے وہ اکاؤنٹیبلٹی کی ہے اور ان کے ثابت ہوئے ہیں. لیکن جب شہباز شریف صاحب آئے ہیں انہوں نے وہ قانون سازی کر کے نیب کے اختیارات محدود کر دیے ہیں. وہ قانون جو کہ نیب کے دائرہ اختیار میں تھے وہ انہوں نے ان کو ختم کرنے کی کوشش کی ہے. اور انہوں نے جو ملک کا لوٹی ہوئی سرمایہ تھا نا اس سے بچنے کے لیے تاکہ ہم قانون کی زد میں نہ آئیں, اس لیے انہوں نے اسمبلی میں اپنی طرف کے جو ان کو فائدہ پہنچانے والے قانون تھے وہ مرتب کیے ہیں. جی جی, تاکہ ہم اس کے قانون کے دائرے کے اندر نہ آئیں اور اس سے بچ سکیں. اس لیے یہ الیکشن نہیں کروا رہے. اصل وجہ بھی یہی ہے کہ یہ لوگ اپنی عزت بچانے کے لیے یہ قانون میں تبدیل کر رہے ہیں تاکہ ہم کسی قانون کے اندر سزا یافتہ نہ ہوں. اور ایکچولی دیکھا جائے تو جیسے یہ
वो गड़ी चोर उसको पुकारती थी मरियम नवाज। हाँ जी, हाँ जी। तो अब जब इनकी लिस्टें निकली हैं तो ये सबसे बड़े गड़ी चोर, ये गाड़ियां चोरी इन्होंने। ये देखे जी, ये अल्जामात जो है, ये अल्जामात एक दूसरे पे जो लगा रहे हैं ना, हाँ अब सिस्टम ये हो गया कि उन्होंने रिकॉर्ड जो है ना वो पुराना निकाला 2090 से वो तो पाइन एप्पल भी नहीं, जूस तक के डब्बे नहीं छोड़े हैं। जो, हाँ जी, हाँ जी, वही कि उन्होंने अब ये समझ रहे थे कि हमारा इक़्तिदार है और ये अकाउंटेबिलिटी सिर्फ होगी इन सालों की, लेकिन अब वो पूरे पिछले सियासतदानों का भी आ गया कि किस किस ने क्या लिया है। देखें, ये जब लिस्ट इशू हो गई है, उन्होंने सारा तोशा खाना की लिस्ट मंगा ली है। ये 2001 से लेके, बल्कि अभी तो किसी शख्स ने और अपील करके 91 से करो, 91 से 47 से तकरीबन उन्होंने आखा कि वो इशू करें कि किस किस ने खरीदा है। असल में वो देखना यही चाहते हैं कि ये नून लीग जो है, इन्होंने कितनी गाड़ियां खरीदी हैं, कितने इन्होंने ये जेवरात खरीदे हैं और कितने कीमती इलेक्ट्रॉनिक इन्होंने पार्ट्स खरीदे हैं। उसमें जो भी अच्छी अच्छी चीज़ें थी ये निकाल के तो लोग ले गए हैं। अच्छा यूब सरदार साहब, अभी हम मौक़िफ़ लेंगे डॉक्टर जाज साहब का और फिर इसके बाद आपका लास्ट में आप बताएं कि इसका कोई सोल्यूशन है कि हमारा जो मुल्क है, ये है तो दुनिया के जो थर्ड वर्ल्ड कंट्री है उसमें है, ये तरक्की पजीर मुल्कों में है, ये तरक्की याफ्ता मुल्कों में नहीं है। हालांकि यहाँ अवाम बहुत अमीर है, बड़ा बिजनेस है, यहाँ पाकिस्तान के अंदर बहुत कुछ हो सकता है। यहाँ तेल भी जो है, हम लोग अगर चाहें तो यहाँ जो है वो तेल, पेट्रोल, हर चीज़ जो है वो यहाँ खुदा ने नेमते हैं खुदावंद की, लेकिन नीयतें हमारी अच्छी नहीं, हम डैम नहीं बना सके। आप देख लें, अंग्रेज़ों को मैं सलूट पेश करता हूँ कि उन्होंने डैम बनाए पूरे पाकिस्तान, एशिया में, बल्कि आप देख लें इंडिया में भी देख लें, ये गोरों का ही मैं उनको सलूट पेश करता हूँ। और रेलवे का निज़ाम आप देख लें, उनका इतना ज़बरदस्त है कि बंदा हैरान हो जाता है कि पहाड़ों के अंदर से सुरंगों के ज़रिए उन्होंने ये सारा निज़ाम, लेकिन आज बजाय ये तरक्की करता पाकिस्तान अभी भी बहुत जगह पे ये 2 वे नहीं है, मतलब 1 वे सिंगल जा रहा है, कहीं थोड़ा सा है ट्रैक कोई 1-2 घंटे का। तो इस पर आप क्या बदनीति कहेंगे, गवर्नमेंट की फेलियर कहेंगे कि ये गोरों की चीज़ों को भी आगे मज़ीद जो है वो कि वही हैं, आप भी पुराने जो निज़ाम है अंग्रेज़ों के वही हैं, इन्होंने कोई मज़ीद तरक्की नहीं की पाकिस्तान, इसमें क्या आप बताना पसंद करेंगे? देखें जी, बात यह है कि आपने बात की है अंग्रेज़ों की। जी जी। रेलवे जो है वो पाकिस्तान की एक रीढ़ की हड्डी की हैसियत हासिल है। जी सर। उसे हासिल है। यस सर। ठीक है। अब खैबर से कराची तक जो है ना, उन्होंने अंग्रेज़ ने ऐसी ऐसी जगह पे ट्रेन गई है कि सोच नहीं सकते, क्या संबड़ियाल, क्या सरगोदा, क्या चीचावतनी, जहाँ भी आप जाएंगे, खानेवाल, मुल्तान, सियालकोट, नारोवाल, कहाँ अब इन्होंने आदि तो उतार के उखाड़ के बेच भी दी हैं। हाँ जी, हाँ जी। लोगों ने वही गार्डर बना के अपने कोई चोरी ले गया वहाँ से, ले गया। हाँ बिल्कुल। हिफाजत क्यों नहीं की? कानून ही नहीं है। हाँ जी, हाँ जी। किसी को डर ही नहीं है कि ये गवर्नमेंट का माल है, ये मैं इसको छेड़ूंगा तो मुझे सजा हो जाएगी, इसलिए ये। दूसरा आपने बात करी डैम की। जी जी। डैम अगर सिर्फ ये एक डैम ही बना लेते हैं ना, ये काला बाग, जी जी जी, तो पाकिस्तान में इतनी बिजली वाफर होगी और सस्ती होगी, जो फ्री में मिलेगी, फ्री पैदा होएगी तो उसकी कास्ट भी कम आएगी। अब ये एक यूनिट कम से कम 35-40 रुपए का बेच रहे हैं। ठीक है, ये ऐसे प्रोजेक्ट लाते हैं जिसमें से कमीशन आती है। लेट से अब जी सोलर ले आए जी, अब जी कोयले से हम पता करते हैं जी, कोयले से पोल्यूशन भी होएगी। जो अच्छी ज़मीनें, जैसे ये साहिवाल थरकोल बना दिया, जितनी अच्छी ज़मीन थी जी जी, वो उठा लिए। जो प्रोजेक्ट का यही अगर वहाँ जाके थर में ही बना देते, वहाँ से कोयला निकालते, बिल्कुल सस्ता भी पड़ता और बिजली भी सस्ती बनती। डॉक्टर साहब, मेरा जो कहने का मकसद है
کہ یہ इनकी کوئی नीयत ठीक سیاسی नहीं। یہ وہ ٹھیک ہے آپ کی ابھی کوئی سیاسی پارٹی اس جو پاکستان کو بحران سے نکال سکتی ہے کیا اس کا مطلب آپ جو ہے وہ آپ کے ذہن میں ہے کہ کوئی بھی اپنا جو مشورہ دیں ویسے تو دن رات اینکر جو ہے وہ یہی باتیں کرتے ہیں لیکن اس کا حل ابھی تک نہیں کوئی سوچ رہے کہ کیسے ہم یہ مشکل سے نکل سکتے ہیں یہ مشکل میں تب نکل سکتے ہیں جب نیتیں سب کی ٹھیک ہوں گی نا ہاں جب بندے نیت کر لیں گے نا اب چائنا کی مثال لے لیں کتنا جب دنیا کے نیت- ٹاپ نیت کر لیں گے نا ہاں جی۔ ہر بندہ ان میں شامل ہوں آپ شامل ہیں ایوب صاحب شامل ہیں ہر بندہ جب یہ نیت کر لے نا اور تیار کر لے کہ ہم نے اپنے حصے کا کام کرنا ہے ٹھیک ہے تو ملک ایک دن دوسرے دن تیسرے دن یہ ڈے بائی ڈے چلتا رہے گا یہ ایک دن میں ہونے والا کام نہیں ہے یہ وہ ملک ہے ہاں جہاں آپ گورنمنٹ کے ملازم ہیں اور آپ کی جگہ ڈیوٹی کوئی کر رہا ہے بالکل اور یہاں تو آپ گھر بیٹھے ہیں گھر بھی نہیں لوگ جاتے بھی نہیں ہیں ہاں تنخواہ جی۔ گھر لے لیتے نہیں ہیں نہیں کوئی اس کی جگہ کو بھیج دیا وہ تو اس لیے یہ چونکہ ایوب صاحب ہیں جی جی ایویشن کے میں بھی آپ بھی بتائیں جی یوسف صاحب ایویشن میں 87 میں بھرتی ہوا ہوں اچھا اور یہ 2017 میں نے ریٹائر ہوا ہوں اچھا اچھا میرے بعد جو ہے نا ایک لڑکا مسلم لڑکا جو کہ جس کے پاس میٹرک 2nd ڈویژن کا سرٹیفکیٹ تھا اوکے ٹھیک ہے عامر اس کا نام ہے عرفان عامر جی وہ ابھی بھی ڈیوٹی کر رہا ہے اور شروع سے لے کے میں جب اپنے آفس میں لگوں تو انہوں نے جو بھی کام مجھے دیا ہے نا مجھے انہوں نے سٹارٹنگ میں انہوں نے کہا کہ یہ فائل کور لکھنے ہیں میں نے وہ سٹارٹ کیا پھر انہوں نے چارٹ لے آئے کہ یہ چارٹ بھی لکھنے ہیں وہ بھی میں نے لکھے اور پھر مجھے اسٹیٹ کا جو کام تھا نا اسٹیٹ برانچ میں میں کام کرتا تھا اور وہاں پہ بڑی محنت سے میں نے کیونکہ مجھے شوق تھا کام کرنے کا بھی جی اور کیونکہ بینگ میں ایک کرسچن ہوتے ہوئے اپنے خدا سے ڈرتے ہوئے میں ایمانداری کے ساتھ اس کام کو سر انجام دیتا تھا جی جی میں یہ کیونکہ ہمارے کلام میں لکھا ہے کہ تم جو بھی کام کرتے ہو جی سے اور دل سے کرو دل سے یہ نہیں کہ میں اس کو اپنی تنخواہ لینے کے لیے کرتا ہوں میں اس کو ایک محبت کے ساتھ اور ایمانداری کے ساتھ کام کو سر انجام دیا میں نے اور انہوں نے جو بھی مجھے کام دیا نا اگر میٹر دیکھنے ہیں تو مجھ کو بھیج دیتے تھے اس کو نہیں بھیجتے تھے لڑکے کو اس نے انکار کر دیا کہ میرے بس کا روگ نہیں ہے تو میں نے بجلی کے میٹر بھی دیکھے ہیں پھر میں نے سیول کوڈ جتنے کیسز ہمارے کمپنیوں کے ہوتے وہ بھی اٹینڈ کرنے کے لیے جاتا تھا تو میں نے پٹواری کے ساتھ بھی پمائشیں کرتا تھا بلکہ جو بھی اسٹیٹ برانچ کے اندر کام ہوتا تھا نا میں اس کو مہارت کے ساتھ کرتا تھا ایوب سردار صاحب آپ کا ہم نا خصوصی گلوبل پیس نیوز جو ہے جی پی این آپ کا کسی دن انٹرویو کرے گی اور آپ کی پوری لائف کے بارے میں ہم بات کریں گے کہ آپ نے کتنا ابھی آپ آخر میں یہ بتائیں کہ ابھی کوئی حل ہے تمام ایک پیج پہ نہ تو پاکستان کی سیاسی پارٹی ہیں اور نہ کوئی دوسرے جو گورنمنٹ کے ادارے ہیں وہ بھی کیونکہ جب تک ایک پیج پہ نہیں ہوں گے سب تو یہ ملک نہیں چل سکتا اب دیکھ لینا سپریم کورٹ اتنا بڑا ادارہ ہے دیکھیں جی کہ جیسے ہمارے پڑوس ملک ایران میں شاہ ایران کی حکومتی رضا شاہ پہلوی کی جی جی تو اس دور سے لے کے اس نے بھی کوئی 42 سال جو ہے نا ہم سن رہے ہیں کہ وہ حکومت کر رہا تھا تو جب ان کی حکومت خراب ہو گئی تھی ان کا نظام اور ترتیب جو تھی وہ دھرم بھرم ہو گئی تھی تو وہاں سے آیت اللہ خمینی جو ہے نا ایک وہ لیڈر اٹھا تھا جس نے اس ملک کو سنوارا ہے اس کی تمام کمیوں کو جو گھاٹے تھے ان کو پورا کیا اور انہوں نے ایک ایک بندہ جو کہ جرنل ہے یا فوج سے تعلق رکھتا ہے یا سویلین میں ہے اس کو بھی لینڈ کے اندر کھڑا کر کے تو اس نے شوٹ کر دیا تھا کہ یہ بندے صحیح نہیں ہیں ان کو ختم کرو اور یہ حکومت کو نہیں چلنے دے رہے نظام کو انہوں نے بگاڑا ہے
इसी तरह हमारे पाकिस्तान के लिए भी खुदा करे कि कोई ऐसा शख्स आए। निकल आए वाह वाह। ताकि वो इस निज़ाम हुकूमत को अपने हाथ में लेते हुए तमाम खामियों को घाटों को पूरा करने वाला चाहिए। खौफ खुदा। और खौफ खुदा उसके दिल के अंदर जी। खुदा की जो है ना वो मोहब्बत हो ताकि वो ईमानदारी के साथ काम करे। हमारे मुल्क में जो भी 1947 के बाद आहिस्ता आहिस्ता आगे आ रहे हैं वो सब लूटने वाले हैं। वो आते हैं और हुकूमत के अंदर अपनी कुर्सी हासिल करते हुए वो देखते हैं कि किस चीज़ में किस शोबे में कुछ हमें मिल सकता है, तो वो उस शोबे को जो है ना वो ये अपनाते हैं और उस पे काम करते हैं। और इसी तरह जो भी ठेके भी देते हैं तो पुरानी कंपनियों को अपने हाथ में करते हुए वहाँ से मुनाफा ले लेते हैं और नाकस मटेरियल और मटेरियल नहीं, नो डाउट, इसमें कोई दूसरा राय नहीं है। थैंक यू वेरी मच जी, आपकी बड़ी खूबसूरत डॉक्टर एजाज साहब, आपने बहुत अच्छी बातें की। अभी हम अगले वीलॉग में आपसे बातचीत करेंगे और मुख्तलिफ हमारे जो टॉपिक्स होते हैं हम उसके साथ आपसे दोबारा मुलाकात करेंगे। थैंक यू वेरी मच जी। नाज़रीन, अभी आपने बड़ी खूबसूरत बातें डॉक्टर एजाज साहब से और अयूब सरदार साहब से बड़ी उन्होंने हमें अभी अपने मुल्क के पाकिस्तान के लिए, क्योंकि हम इसके साथ बहुत मोहब्बत करते हैं, तो भी हम देख रहे हैं कि मुल्क के बहुत क्रिटिकल हालात हैं। तो मैं आखिर में ये बताना चाहता हूँ कि हमारे सियासतदानों को एक ख़ुसूसी ये मेरा मैसेज है, ये ग्लोबल पीस न्यूज़ के जो तवज्जुह से ये देख रहे हैं जो सियासतदान भी, कि आप को अंग्रेज़ों से गोरों से सीखना चाहिए कि जब कोई भी उनका सदर, प्रेसिडेंट या प्राइम मिनिस्टर किसी भी मुल्क का, बड़ी मिसालें हैं, वो जब आवाम उससे खुश नहीं होती तो वो विद इन नो टाइम, वेरी शॉर्ट टाइम, वो अपना इस्तीफ़ा जो है वो दे देता है और वो कहता है कि भाई किसी और को मौका दो। हमारे मुल्क के अंदर अफसोस के साथ कहना पड़ता है, जैसे पुरानी गाड़ियाँ आप चले जाएं यूरोप, अमेरिका, सऊदीया, ये यूएई चले जाएं, जो पुरानी गाड़ी होती है वो वहाँ ही रोड पे फेंक देते हैं, छोड़ देते हैं और वो बाद में स्क्रैप या जो हमारे यहाँ 1950 की गाड़ी को भी हम जो है वो ठीक करके चलाने की कोशिश करते हैं। तो जब इधर सियासतदान भी ऐसे करेंगे कि हमारे मुल्क के अंदर मतलब वो चाहते हैं कि वापस हम रहें। अभी आप देख ले 30 साल से नून लीग का इक़्तिदार रहा है और क्या किया उन्होंने। अब वो सारा जो फेलियर है वो डाल रहे हैं पीटीआई पे। पीटीआई उससे पहले उन पे डाल रही थी, उनसे पहले पीपल्स पार्टी थी, नून लीग उस पे डाल रही थी। ये एक दूसरे पर ये खेल रहे हैं, अपना कोई भी तस्लीम करने को तैयार नहीं है। अब देखिए ना कि पेट्रोल वही पीटीआई के दौर में 150 था, आज वो 300 के करीब है। तो ये मैं समझता हूँ यहाँ तो हमारे आखिर में मैं कहता हूँ भला कोई भी यहाँ हुक्मरान आ जाए लेकिन आवाम को रिलीफ दे हमारी तरफ से, चाहे कोई चोर आए, कोई भी आए, लेकिन कोई अच्छा आए जो रिलीफ दे। ये देखे स्कैंडल्स एक दूसरे पर, इसको चोर कह दिया, उसको चोर, इसका हल ये नहीं है कि आप एक दूसरे के चीकड़ उछाले, अकाउंटेबिलिटी करें। और मैं आखिर में यही कहता हूँ कि हम दुआ करते हैं कि कोई ऑनेस्ट, जैसे अभी अयूब साहब ने बात की कि कोई दयानतदार हुक्मरान आए ताकि वो खुदावंद की नज़र में भी सुरखरू हो और अवाम की नज़र में भी। थैंक यू वेरी मच।